अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं कि 2 दिन बाद इस्लामाबाद के एक होटल में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस होगी। इसको ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस कहना शायद मुनासिब नहीं है, क्योंकि इसमें हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जमातें यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और MQM शिरकत नहीं करेंगी, इसलिए आप इसको मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस कह सकते हैं। ये कॉन्फ्रेंस एक ऐसे माहौल में बुलाई जा रही है जब हमने देखा कि मुश्तरका तौर पर दोनों बड़ी सियासी जमातें यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यके बाद दीगरे शिकस्त का सामना करना पड़ा। आपको याद होगा कि पिछले साल इन दोनों जमातों ने मिलकर सेनेट में एक तहरीक पेश की थी, और तहरीक थी सादिक संजरानी के ख़िलाफ़, जो चेयरमैन हैं सेनेट के। उनके ख़िलाफ़ तहरीक पेश करने का मकसद ये था कि अपनी ताकत का अंदाज़ा किया जाए, और अगर इसमें कामयाबी हासिल हो गई तो फिर आगे चलते हुए हुकूमत को असम्बलियों के अंदर टफ़ टाइम दिया जाए। लेकिन जब ये तहरीक पेश हुई, सब लोगों ने, जैसे कि रिवाज है हमारे यहाँ सियासी तौर पर, उन खानों में शिरकत की जो उनकी क़यादत ने बुलाए थे, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने। तो उन खानों में तमाम मेंबर्स शरीक थे, और साफ नज़र आ रहा था कि ये अगर तमाम लोग अगले दिन सेनेट में जाकर सादिक संजरानी के ख़िलाफ़ वोट करें तो सादिक संजरानी अपनी नशिस्त से हट जाएंगे और वो चेयरमैन सेनेट नहीं रहेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उस दिन भी हमने देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स इकट्ठे ही नहीं हो सके, और दोनों जमातों के कुछ सेनेटर्स गायब हो गए, जिसके यानी उन्होंने खुफिया तौर पर वोट सादिक संजरानी के हक़ में डाल दिया, जिसके नतीजे में सादिक संजरानी साहब कामयाब हो गए। और अभी 3 दिन पहले हमारे सामने जब मुश्तरका इजलास हुआ जो हुकूमत ने बुलाया था फैटफ की कानून साजी के लिए, उसमें भी हमने देखा कि अगर आप नंबर्स की बात करें तो मुश्तरका इजलास में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दीगर अपोजिशन की जमातों के जो नंबर था वो 223 था, और जो हुकूमत का नंबर था वो 216 था। लेकिन जब वोटिंग हुई, फैटफ का कानून पेश हुआ, तो उस वक्त हमने देखा कि यकायक 223 में से सिर्फ 190 मेंबरान जो थे वो हाज़िर थे अपोजिशन के, और इस तरह 33 मेंबर अचानक गायब हो गए। कुछ बीमार थे, कुछ मुल्क से बाहर थे, और कुछ आए लेकिन वापस चले गए। तो वो किसने भेजे? बहरहाल ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब आने वाले दिनों में मिलेगा। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ अरकान थे, वो भी बर वक्त नहीं पहुंच सके। कुछ तो ज़ाहिर है मजबूरी की वजह से नहीं पहुंच सके, आसिफ अली ज़रदारी अपनी सेहत की वजह से नहीं पहुंच सके, लेकिन इसके बावजूद भी उनके लोग भी गायब हो गए, और यूँ हुकूमत को एक वॉक थ्रू मिल गया, और उन्होंने फैटफ का कानून उसी शक्ल में तकरीबन मंजूर करवा लिया जिस शक्ल में हुकूमत चाहती थी। गोया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अददी अक़लियत में होने के बावजूद अपोजिशन के ऊपर एक फ़ौक़ियत हासिल हो गई मुश्तरका इजलास में। इस पस मंज़र में अब ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जा रही है। इन 2 नाकामियों के बाद अपोजिशन का ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाना ही एक बहुत बड़ी बात है। आप इसको कामयाबी भी कह सकते हैं या हौसले की बुलंदी भी कह सकते हैं। इस APC में जिन चीज़ों पर गौर होगा उनके बारे में मैं आपको अर्ज़ कर दूं कि मेरी मालूमात ये है कि इस APC में मौलाना फजल रहमान का एजेंडा यह है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस बात पर राज़ी किया जाए कि वो इमरान ख़ान की हुकूमत को किसी भी तरीके से चलने ना दें और इसे गिरा दें। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौलाना फजल रहमान की ये फरमाइश पूरी कर सकती हैं? चलिए ज़रा जायज़ा लेते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास इस वक्त सिंध की हुकूमत मौजूद है, और ज़ाहिर है उसका हिस्सा बक़द्र जुस्सा के मुताबिक उसके पास कौमी असम्बली की भी नशिस्तें हैं और सेनेट में भी उसकी नशिस्तें हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अगर हुकूमत गिर जाए या गिरा दी जाए तो हमें मिड टर्म इलेक्शन की तरफ जाना होगा, तो उस इलेक्शन का नतीजा क्या होगा? पीपल्स पार्टी के रैंक्स एंड फाइल को ये बात पूरी वजाहत के साथ मालूम है कि अगर आज की तारीख़ में कौमी इलेक्शन होता है तो उसको
وفاق میں حکومت نہیں ملے گی، کیونکہ پنجاب میں وہ اپنی نشستیں کھو چکی ہے، اسی طرح کے پی میں بھی اسے کوئی نشست نہیں ملے گی، بلوچستان میں بھی اس کے چاہنے والے بہت کم ہیں، صرف سندھ سے ہی اس کو نشستیں ملیں گی۔ تو سندھ کی حکومت پہلے ہی ان کے پاس ہے، تو جو چیز پہلے سے پاس ہے کیا اس کے لیے وہ الیکشن میں جانا پسند کریں گے؟ کامن سینس کہتی ہے نہیں۔ تو لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی کو رول آؤٹ کر دیجئے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس حکومت کو گرائے۔ اب تک جو بلاول بھٹو زرداری، ان سے میری بھی ملاقات ہوئی، جتنی بار بھی ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ ہم ان ہاؤس تبدیلی چاہتے ہیں، یعنی پارلیمنٹ کے اندر اتحاد بنا کر ہم عمران خان کے خلاف عدم اعتماد منظور کروا لیں اور اس کی جگہ کوئی نئی حکومت، نئی شخص کی، نئے وزیر اعظم کی قیادت میں سامنے آ جائے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون میں بھی دو فیکشنز ہیں۔ ایک فیکشن وہ ہے جو سمجھتا ہے کہ نواز شریف بلا شرکت غیر پاکستان مسلم لیگ نون کے لیڈر ہیں، اور جو ان کا بیانیہ ہے، ان کا جو نیریٹو ہے، اس کو لے کر محترمہ مریم نواز صاحبہ آگے بڑھ رہی ہیں، لہٰذا نواز شریف کی حقیقی وراثت بھی مریم کے پاس ہے۔ تو جو گروپ یہ سمجھتا ہے، اس کے خیال میں اس حکومت کو ہر قیمت پر گرا دینا چاہیے، چاہے اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے۔ اس گروپ کی نمائندگی مریم نواز شریف صاحبہ آل پارٹیز کانفرنس میں کریں گی۔ یہ بھی ایک دلچسپ بات ہے کہ چند دن پہلے آل پارٹیز کانفرنس کے لیے جو شہباز شریف صاحب کی قیادت میں وفد کا اعلان ہوا، اس میں مریم نواز کا نام شامل نہیں تھا۔ یہ نام کیسے شامل ہوا؟ یہ نام لندن سے آنے والے فون کے نتیجے میں شامل ہوا، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر جو لوگ ہیں، اندر وہ فیکشن جو خود کو نواز شریف کا سب سے بڑا حامی اور حمایتی تصور کرتا ہے، اس کے دباؤ پر ہوا۔ تو لہٰذا اے پی سی میں مریم نواز صاحبہ اس گروپ کی نمائندگی کریں گی مسلم لیگ نون کے، جو چاہتا ہے اس حکومت کو گرا دیا جائے۔ اس گروپ کا خیال یہ ہے کہ ہمیں ابتدائی طور پر جلسے جلوسوں کا اعلان کرنا چاہیے، ایک شیڈول دینا چاہیے، جلسے جلوس شروع ہوں گے، ایک ماحول بنے گا، تو آگے موسم بھی ٹھنڈا ہوتا چلا جا رہا ہے، تو 2 سے 3 مہینے کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون دیگر پارٹیوں کے ساتھ مل کر، یہ جو تجویز کی جائے گی، دیگر پارٹیوں کے ساتھ مل کر اسلام آباد مارچ کریں گے اور ڈی گراؤنڈ میں جا کر بیٹھ جائیں گے، یا وہاں پر کچھ اس طرح کریں گے کہ جس کے نتیجے میں حکومت ٹوٹ جائے اور دوبارہ الیکشن کا ڈول ڈال دیا جائے۔ لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کا وہ حصہ جو شہباز شریف صاحب کی مصلحت پسندی کا قائل ہے اور سمجھتا ہے کہ اس حکومت کو وقت ملنا چاہیے، وہ یہ قطعی نہیں چاہے گا۔ وہ یہاں تک تو تیار ہے کہ خون گرم رکھنے کے لیے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر جلسے کیے جائیں، حکومت کے خلاف تقریریں کی جائیں، اسمبلی میں کام کرنا حکومت کے لیے مشکل بنا دیا جائے، اسمبلی میں لمبی لمبی تقریریں کی جائیں، لیکن حکومت کو گرایا نہ جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اگر کوئی تحریک چلانی ہے تو اس وقت تک نہیں چلانی چاہیے جب تک ہر طرف سے، میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، ہر طرف سے یہ یقین دہانی حاصل نہیں کر لی جاتی کہ یہ تحریک چلے گی اور کامیاب ہوگی۔ اس یقین دہانی کے بغیر یہ لوگ سمجھتے ہیں، جو شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تحریک چلانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور اس کی وہ مثال پیش کرتے ہیں کہ ڈاکٹر طاہر القادری نے بھی ایک تحریک چلانے کی کوشش کی، دھرنا دیا، لیکن کچھ نہیں ہوا۔ مولانا فضل الرحمان نے دھرنا دیا، کچھ نہیں ہوا۔ 2014 میں خود عمران خان صاحب نے بڑا لمبا دھرنا دیا، کچھ نہیں ہوا۔ تو اس لیے یقین دہانیاں حاصل کرنا تحریک کی کامیابی کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ اب جب یہ آل پارٹیز کانفرنس ہوگی تو اس کے سامنے یہ سارے بیانیے، یہ سارے نیریٹیوز موجود ہوں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ان ہاؤس چینج کا کہے گی، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک بات یہ کہی جائے گی کہ تحریک چلائی جائے، اور دوسری بات یہ کہی جائے گی کہ جلسے جلوسوں پر اکتفا کیا جائے۔ مولانا فضل الرحمان نے اپنی بات میں قوت پیدا کرنے کے لیے ریسنٹلی پشاور میں بہت بڑا جلسہ کیا ہے، وہ ان لوگوں کو، یعنی اس جلسے کے سائز کو استعمال کریں گے
یہ بتانے کے لیے PMLN کو اور پیپلز پارٹی کو کہ میرے ساتھ اتنے زیادہ لوگ ہیں، اگر آپ تحریک چلاتے ہیں تو یہ لوگ بھی ان جلسے جلوسوں کی رونق بڑھائیں گے اور الٹیمیٹلی حکومت دباؤ میں آ کر ٹوٹ جائے گی، اور پھر پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی جو یہ کہے گی کہ نہیں، ہمیں ان ہاؤس چینج کی طرف جانا چاہیے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں ایک اور خبر آپ کو دوں کہ آصف علی زرداری جو نہایت خاموشی سے بیٹھے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی حکومت گرانے کے لیے وقت موزوں نہیں ہے۔ تو اس صورتحال کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آل پارٹیز کانفرنس جو ہونے جا رہی ہے، دراصل نشستن، گفتن، برخاستن کا ایک نیا موقع ہوگا، تصویریں کھینچی جائیں گی، جلسے جلوسوں کا اعلان کیا جائے گا، لیکن کسی بڑی تحریک کا آغاز اسی صورت میں ہوگا جب APC کو، یعنی تمام پارٹیز کو، کوئی مؤثر یقین دہانی حاصل ہوگی، جو اس وقت تک نہیں ہے۔ تو لہٰذا مجھے یہ لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں حکومت کے لیے کچھ پریشانیاں تو ہیں، لیکن اس حوالے سے کوئی زیادہ پریشانی نہیں ہوگی کہ اس کو گرانے کے لیے کسی بڑی تحریک کا آغاز ہو۔ APC کی کامیابی، پولیٹیکل کامیابی اسی صورت میں کہی جا سکتی ہے جب اس کے اعلامیے میں یہ بات صاف لکھ دی جائے کہ ہم حکومت کو اتنی دیر کا الٹیمیٹم دے رہے ہیں، دسمبر کا دیتے ہیں یا جنوری 2020 کا دیتے ہیں، کہ اس وقت تک یہ نئے الیکشنز کی طرف چلی جائے۔ اگر آپ کو یہ بات ان کے اعلامیے میں اتوار کی شام کو مسنگ نظر آتی ہے تو پھر آپ سمجھ لیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف 5 سال پورے کر رہی ہے۔